अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन ग्रामी, आज हम इस्लाम की एक अज़ीम शख्सियत और सहाबिया हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का तज़किरा करने की सआदत हासिल करेंगे। नाज़रीन, आपका नाम नसब इस तरह से है, नाम रमीला या सहला और बाज़ के नज़दीक रमीशा है। उम्मे सुलैम और उम्मे अनस कुनियत, उम्मे सुलैम ज़्यादा मारूफ़ है। खमीसा रमीसा लक़ब है। ये रमीसा स्वाद से है, खमीसा भी स्वाद से है। इनके बाप मल्हान बिन खालिद बिन ज़ैद बिन हराम बिन जंदब थे, जो मदीना के बाशिंदे और अंसार के कबीला नज्जार से मुतअल्लिक़ थे। वालिदा का नाम मलिका था, जो मालिक बिन अदी बिन ज़ैद बिन मनात बिन अदी बिन अम्र बिन मालिक बिन नज्जार की बेटी थी। नाज़रीन, आपका आबाई सिलसिला से आप सलमा बिनते ज़ैद की पोती थीं। सलमा अब्दुल मुत्तलिब की वालिदा थीं, जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद थे, यानी आपके दादा जान थे। इसी वजह से उम्मे सुलैम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाला मशहूर हैं। निकाह मालिक बिन नज़र से निकाह हुआ, जो उनके हम कबीला थे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन्हीं से पैदा हुए। इस्लाम अवाइल इस्लाम में मुसलमान हुई। इसी बिना पर हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने असाबा में लिखा है, हज़रत अनस उस वक्त बच्चा थे। हज़रत उम्मे सुलैम उनको कलेमा पढ़ाती थी, तो मालिक बिन नज़र, जो अपने मज़हब पर कायम थे और मुशरिक थे, बहुत खफा होते थे कि तुम मेरे बच्चे को भी बेदीन किए देती हो। गरज वो मुसलमान ना होना थे, ना हुए, और इसी हालत में नाराज़ होकर शाम चले गए। नाज़रीन, यहाँ उनका कोई दुश्मन पहले से मुंतज़िर था। उसने मौका पाकर कत्ल कर डाला। अब उम्मे सुलैम बेवा थीं और अनस के बचपन से बहुत परेशान। अगर ऐसे वक्त में निकाह कर लेती तो काबिले इल्ज़ाम न थीं, मगर उन्होंने बड़े इस्तक़लाल से काम लिया और सब के पैगाम ये कहकर रद्द कर दिए कि जब तक मेरा बेटा मजलिसों में उठने बैठने और गुफ्तगू करने के काबिल न हो जाए, निकाह न करूँगी। फिर जब अनस ही मेरे निकाह पर रज़ामंद होगा तो करूँगी। उनका ये कहना इस ख्याल से था कि सौतेले बाप से हज़रत अनस को तकलीफ़ होगी, तकलीफ़ ना हो। जब हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सिने शऊर को पहुँचे, तो उन्हीं के कबीला के एक शख्स अबू तलहा ने निकाह का पैगाम दिया, मगर मालिक की तरह ये भी मुशरिक थे, और यहाँ भी वही अमर हायल था जो पहले मालिक और इनके दरमियान कशीदगी का बायस हुआ। इसलिए उन्होंने उज़्र किया और कहा कि मैं तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाई हूँ और गवाही देती हूँ कि वो खुदा के रसूल हैं। तुम्हारे ऊपर अलबत्ता अफसोस है कि पत्थर को पूजते हो या लकड़ी को, जिसे बढ़ई तराश कर बुत की सूरत बना देता है। तुम ही बताओ, ये पत्थर या लकड़ी के बुत तुमको कुछ नफ़ा नुकसान पहुँचा सकते हैं? ये तलकीन कुछ ऐसे हकीमाना अंदाज में की गई कि इस्लाम की सदाकत अबू तलहा की समझ में आ गई, और चंद दिन के गौर के बाद वो उम्मे सुलैम के पास आकर मुशर्रफ ब इस्लाम हो गए। अबू तलहा बहुत मामूली हैसियत के आदमी थे, मगर चूँकि उम्मे सुलैम के समझाने से मुसलमान हुए थे, इसलिए उम्मे सुलैम के दिल में उनकी हक़ पसंदी की वक़्त बढ़ गई, और उन्होंने कबूल इस्लाम के बाद ही अबू तलहा से कह दिया कि मैं भी तुमसे निकाह करती हूँ और सिवाय इस्लाम के कोई महर नहीं लेती। यानी इनका महर अबू तलहा का इस्लाम करार पाया।
سبحان اللہ۔ یہ نکاح حضرت انس کے زیر اہتمام ہوا۔ آپ کے عام حالات۔ حضرت ام سلیم بھی بعض مسلمان شیر دل عورتوں کی طرح مارکا کی لڑائیوں میں مردوں کے دوش بدوش رہیں اور برابر کام کرتی رہیں۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوات میں ام سلیم اور انصار کی چند عورتوں کو ساتھ رکھتے تھے۔ جب آپ جنگ میں مشغول ہوتے تو یہ پانی پلاتی اور زخمیوں کی مرہم پٹی کرتی۔ جنگ احد میں ام سلیم ماں اپنے شوہر ابو طلحہ کے شریک تھیں۔ ابو طلحہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت میں دشمنوں کے تیر اور نیزے جگر پر روکتے تھے، اور ام سلیم بڑی مستعدی سے مجاہدین کی خدمت میں مصروف تھیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے عائشہ اور ام سلیم کو پائنچے چڑھائے ہوئے مشک بھر بھر کر لاتے اور زخمیوں کو پانی پلاتے دیکھا۔ جب مشک خالی ہو جاتی تو پھر بھر لاتی تھیں۔ مارکہ خیبر 7 ہجری میں ہوا، اس میں بھی حضرت ام سلیم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھیں۔ فتح کے بعد جب صفیہ ازواج مطہرات میں داخل ہونے لگیں تو آپ نے ان کو ام سلیم کے سپرد کیا کہ دلہن بنائیں۔ جنگ حنین میں حضرت ام سلیم شریک تھیں، اور باوجود کہ عبداللہ بن ابی طلحہ پیٹ میں تھے، آپ ہاتھ میں خنجر لیے ہوئے تھیں۔ ابو طلحہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ ام سلیم ہاتھ میں خنجر لیے ہوئے ہیں۔ آپ نے پوچھا کیا کرو گی؟ بولیں کوئی مشرک قریب آئے گا تو اس کا پیٹ چاک کر دوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرمایا، پھر بولیں یا رسول اللہ، مکہ کے لوگ بھاگ گئے ہیں، ان کے قتل کا ایما فرمائیے۔ ارشاد ہوا، اللہ نے خود ان کا بہتر انتظام کر دیا ہے۔ ابو طلحہ سے نکاح ہو جانے کے بعد جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو ام سلیم انس کو آپ کی خدمت میں دے چکی تھیں۔ حضرت انس آپ کے خدام خاص میں سے تھے اور بہت محبوب تھے۔ ایک بار آپ ام سلیم کے گھر آئے تو ام سلیم نے مکھن اور کھجوریں پیش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عذر فرمایا کہ میں روزہ سے ہوں۔ تھوڑی دیر قیام فرمانے کے بعد نفل نماز پڑھی اور ام سلیم اور ان کے خاندان کے لیے دعا مانگی۔ ام سلیم نے دیکھا کہ اس وقت محبت نبوی جوش پر ہے تو کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سب سے زیادہ انس رضی اللہ تعالی عنہ کو چاہتی ہوں جو آپ کا خدمتگار ہے۔ آپ نے اس کے لیے خصوصیت سے دعا فرمائیے۔ یہ ایسی مبارک استدعا تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین و دنیا کی کوئی خوبی نہ چھوڑی کہ جس کی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا نہ کی ہو، اور فرمایا، اے اللہ اس کو مال دے، اولاد دے، اور اس کی عمر میں برکت عطا فرما۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، اسی دعا کا اثر تھا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام انصار سے زیادہ متمول اور معمر ہوئے، یعنی سب سے زیادہ دولت مند اور عمر میں زیادہ ہوئے۔ کثرت سے اولاد ہوئی اور 100 سال سے زیادہ عمر پائی۔ خود حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ میں اکثر انصار سے دولت مند ہوں، اور میرے ہی صلب سے حجاج کے سرا آنے تک 129 بیٹے دفن ہو گئے۔ حضرت ابو طلحہ کے صلب سے ان کا ایک بیٹا ابو عمیر بھی تھا۔ ابو عمیر چھوٹا تھا اور کم سنی ہی میں انتقال کر گیا۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو طلحہ کے گھر تشریف لائے، اور ابو عمیر کو رنجیدہ دیکھ کر آپ نے ام سلیم سے دریافت فرمایا، کیا بات ہے آج میں ابو عمیر کو سست دیکھتا ہوں؟ ام سلیم نے کہا، اس کی ایک چڑیا یعنی نفیر مر گئی، وہ اس کے ساتھ کھیلا کرتا تھا۔ نفیر یا نغیر ہے، ناظرین اس کا تلفظ نغیر۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلا کر ابو عمیر کے سر پر دست شفقت رکھا اور فرمایا، اے ابو عمیر، تیری نغیر کیا ہوئی؟ وہ ہنس دیا، اور اس وقت سے یہ جملہ بطور تبرکات نبوی ضرب المثل ہو گیا۔
یعنی اے ابو عمیر تیری نغیر کیا ہوئی؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب بنت حجش سے نکاح کیا تو ام سلیم نے ایک لگن میں مالیدہ بنا کر حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ بھیجا اور کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرنا کہ یہ حقیر ہدیہ قبول فرمائیں۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ریکارڈنگ پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری اس ریکارڈنگ کو لائک کریں گے، شیئر بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین، اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔